My name is Abdurrahman. میرا نام محمد قاسم ہے. انا محمد ضیاء المصطفیٰ الرضوی. مرا نام محمد قتادایا. یو آر وارملی انوائٹیڈ ٹو دا 69th اینول سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن سیریمنی اینڈ مفتی اعظم پاکستان سیمینار ہیلڈ آن سنڈے مارچ 13 ایٹ جامعہ نعیمیہ لاہور. یور پریزنس ول بی ہائیلی ریگارڈیڈ. ہم آپ کو مادر علمی جامعہ نعیمیہ لاہور میں 13 مارچ کو ہونے والے جلسہ دستار فضیلت اور مفتی اعظم پاکستان سیمینار میں شرکت کی دعوت دیتے ہیں. آپ کی تشریف آوری ہمارے لیے باعث مسرت ہوگی. بسلام و احترام بے استدار میرسانت این جانب محمد ندیم فراز خان حسم طلبہ دانشگاہ نعیمیہ لاہور 13 مارچ روز یک شنبے راس 7 صبح ہشت با حضور ارزش مند شما برگزار می گردد. لذا از شما دعوت می گردد با حضور گران قدرتان رونق بخش ای مراسم باشید. پیشا پیش از حسن توجہ حضور شما کمال ندعوکم لشرکت بی حفلت السنویت 99 لعمامة بالتاریخ 13 من مارس بیوم الاحد فی مؤتمر المفتی الاعظم محمد حسین النعیمی رحمہ اللہ بصمیم القلب اتيانك في حفلة. بسم الله الرحمن الرحيم. نا محمد ابراهيم خليل بستين نايسي يتنغ عملا دار العلوم جامعة نعيمية لاهوري نو مارشي چوسم جغلا اديتي جغلا غوايت پيت پي مشخصم نارگوري سي جلسة دستار فضيلت نا مفتي اعظم پاکستاني سمیناري نو يتنغ عملا شخ زرت يتنغ عملا شخ فيت پو نغي فري لسنا لحمجي. والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. يور سرف اعظم بلوچ اینو میں کلے تینا علومات تینا مادر علمی دار العلوم جامعہ نعیمیہ لاہور اٹھے 13 مارچ یک شمبے نہ دیا مروکا شست و نومی کو سالہ جلسہ دستار فضیلت ایلو مفتی اعظم پاکستان سیمینار بننگ نہ دعوت اتی و یقیناً نما بننگا ننا استا خوش مرے رہے. والسلام. السلام علیکم. زیم سید علی شاہ پا دار العلوم جامعہ نعیمیہ سا خبر اوکو پا مفتی اعظم پاکستان خواہ تا تداوت ورکو پا 13 مارچ بروز اتوار 69 دستار فضیلت سوک سوک خلقان در تشرکت او کڑے اغا مش مشکور ایم. السلام علیکم. مڑا نام محمد قتادایا. میں تسان سارے کی دار العلوم جامعہ نعیمیہ لاہور نے وچ 13 مارچ دن اتوار ہونے والا جلسہ بسلسلہ دستار فضیلت تا مفتی اعظم پاکستان سیمینار وچ بھرپور شرکت کرنے دی دعوت دینا آیا. تساں سارے نے تشریف آوری سارے اس تے باعث مسرت ہو سی. میں دار العلوم جامعہ نعیمیہ